ریاض علی ملانی صاحب کی کال آئی اور انہوں نے کہا کہ کچھ بھی کر کے میری یہ فرمائش لازمی جو ہے وہ سر شمر علی ملانی صاحب سے جو ہے وہ پرفارم کروائے. سر بڑا سپر ہٹ گیت آپ کا اور میری بگننگ کا وہ گیت ہے جب میں اس کو نیا رہا تھا بالکل آپ کا مانو مکھن جیڑا. واہ واہ تمام زبردست. جی تو دوستو ہی مجھے تمام بہترین شاعر مرحوم میوا خان مجھے پرانو ساتھی ہو ان جی کافی ساری دھنیا کامیاب ہوئی جن میں ہی کلام بھی ان جی شاعری ہے ڈاڈو بہترین اواں جی نظر کیا تو مانو مکھن جیڑا.